मजहब के नाम पर लोगों को बनाया जा रहा है बेवकूफ। मुलाज़मीन को सोशल मीडिया के जरिए हुकूमत पर तनकीद करने के खिलाफ इंतबाह। महकमे स्कूल एजुकेशन ने असातिज़ा की PG डिग्री की तफसीलात की तलब। बीडी मिश्रा ने लद्दाख के LG के तौर ओहदे और राजदारी का लिया खलब। जम्मू कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने दिलाया खलब। सांबा और किश्तवाड़ में सड़क हादसे। सांबा सड़क हादसे में नौजवान अज़जान, वालिद जख्मी। किश्तवाड़ में कार और मोटरसाइकिल के दरमियान तसादुम में 2 नौजवान जख्मी। और आज से 21 फरवरी तक वादी कश्मीर में हल्की बारिश और बर्फबारी का इम्कान। जम्मू और कश्मीर डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने कश्मीर के 4 अजला में तूदे गिरने की वार्निंग की जारी। और अब पेश हैं खबरों की तफसील। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने मरकजी हुकूमत पर इल्जाम आयद करते हुए कहा कि मुल्क के अवाम को मजहब के नाम पर तकसीम किया जा रहा है और हिंदू मुस्लिम करके लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के वसाइल बाहर के लोगों को बेचे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क को BJP राष्ट्र बनाना चाहते हैं और जो उनके खिलाफ बोलता है या बोलेगा उनकी हालत मुसलमानों से बदतर बनाई जाएगी। इन बातों का इजहार उन्होंने जम्मू में एक तकरीब के दौरान किया है। हाँ, कहीं कहीं अगर मिली तो कहीं बाहर से। हमारी रेत बाजरी वो भी बाहर जाती। पहले एक ईस्ट इंडिया कंपनी होती थी, अब वेस्ट इंडिया कंपनी आ गई है। कहां से आई है आपको मालूम है, मुझे नाम लेने की जरूरत नहीं है। ठेका हो तो उनको, मिनरल्स हो तो उनको, बाजरे हो तो उनको, शराब के ठेके हो तो उनको। नौकरियां जहां जहां होती है, आप देखिए जो हमारे सेंट्रल डिपार्टमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट की डिपार्टमेंट है, उसमें देखिए जो भी भर्ती होती है बाहर से होती है, यहाँ को कोई नहीं जाता उसमें। तो इसमें हिंदू मुसलमान कहां से आ गया? मुझे बताइए आप, इसमें हिंदू मुसलमान कहां से आ गया? ये जो इसको बेवकूफ बना रहे हैं हिंदू मुसलमान के, अभी इलेक्शन जब आएगा फिर वही होगा, डोगरो मुसलमान तुमको मार देंगे मुसलमानों का। भाई आज तो प्राइम मिनिस्टर भी हिंदू है, आज तो प्रेसिडेंट भी हिंदू है, तो फिर भी हिंदू खतरे में है, फिर क्या करोगे? जब कोई दुश्मन नहीं मिलता है तो मुगलों की बात करते हैं। अब मुझे बताओ, मुगलों के तो मुसलमान तो उनका जिक्र नहीं करते हैं जितना ये लोग जिक्र करते हैं, जैसे उन्हीं की औलाद है। शैम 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 है ना, मतलब बाप दादा का कौन जिक्र करता है ज्यादा? जो औलाद होती है, बाकी तो नहीं करते हैं ना। ये तो इतना जिक्र, मुगल मुगल मुगल, फिर ये किया फिर वो किया, लगता है ये उन्हीं की औलाद है। और शायद जब आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे तो तब शायद ये अंग्रेजों के साथ मिले हुए थे, शायद उनके साथ भी, क्योंकि अंग्रेजों के खिलाफ तो कुछ नहीं बोलते हैं। अब जब BBC की फिल्म आई तो अंग्रेजों के खिलाफ हो गई, क्योंकि उसने फिल्म जो थी वो सच बोलती है। इसलिए मगर अगर इस रियासत को बचाना है, इस मुल्क को बचाना है, तो शुरुआत जम्मू वालों आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि आप ही ने ढोल बजाए थे 370 के बाद। और आज सबसे ज्यादा बर्बादी अगर कहीं है, अगर बिजनेस खत्म हो गया है, अगर फैक्ट्रियों में नुकसान है, तो वो जम्मू में है। इसलिए जम्मू के लोगों से आज कहना चाहती हूँ, अगर आपको ये दिखाना चाहते हैं कि हम मुसलमानों के पीछे पड़े हैं, आप इस खाप में से, खाबे खरगोश में से बाहर आ जाओ। ये जो आपको बताते हैं कि हम यहाँ कुछ पता नहीं क्या मुल्क बनाना चाहते हैं, ये कोई राष्ट्र नहीं बनाना चाहते हैं, ये BJP राष्ट्र बनाना चाहते हैं, जहां पर जो लोग इनके साथ, चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, जो इनके साथ रहेगा, इनको वोट देगा, इनको वोट ना भी देगा, बाद में ये खरीदते हैं उनको, वो इनके साथ है। जो इनके खिलाफ होगा उसकी हालत मुसलमानों से भी बदतर की जाएगी। आप दीवार पे लिख के रखो इसको। अगर मेरे हिंदू भाइयों को, बच्चों को ये लगता है कि ये हमारी जमात है, ये आपकी जमात नहीं है, ये BJP की जमात है, ये जनसंघ की जमात है, ये RSS की जमात है, ये गोडसे की जमात है। वो जमात जिन्होंने आजादी में कोई हिस्सा नहीं लिया, बल्कि अंग्रेजों के तलबे चाटते रहे ये लोग। देंगे आज बताइए, करोड़ों रुपए का सामान जो है सड़ रहा है जम्मू के बाजारों में। फैक्ट्रीज बाहर से लाएंगे, उनको जमीन देंगे, जो यहाँ के फैक्ट्री वाले हैं वो तो उनका तो दिवालिया निकल गए। क्या किया इन्होंने उनके लिए?
اور جو ملازم ہے وہ کہاں سے آتے ہیں, چاہے وہ ڈوڈا ہو چاہے یہاں ہو. اور ہم تو کشمیر والے کہتے ہیں ہماری ڈیموگرافی چینج ہو گئی, آپ کی تو ہو گئی. جموں کی تو ڈیموگرافی چینج ہو گئی. آپ دیکھیے دائیں بائیں دیکھیے, پھر دیکھیے آپ کو ڈوگرا کہاں نظر آتا ہے, کتنے ڈوگرے آپ کو فیکٹریوں میں نظر آتے ہیں, کتنے ڈوگرے آپ کو دفتروں میں نظر آتے ہیں. مجھے یہ بتائیے, یہ تو بہت ڈوگرا کرتے ہیں. مجھے جموں کشمیر اپنی پارٹی کے لیڈر ظفر منہاس نے وزیر داخلہ کے جموں کشمیر کے متعلق دیے گئے بیان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اگرچہ وادی میں پتھر بازی ختم ہوئی ہے, تاہم جو موجودہ حالات ہیں وہ کافی مختلف ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر حالات ٹھیک ہے تو اسمبلی انتخابات میں تاخیر کیوں ہوتی ہے. ظفر منہاس نے مزید کہا ہے کہ جموں کشمیر کا تشخص ختم کر کے یہاں کے لوگوں کو بے اختیار کیا گیا ہے. دیکھیے, ہوم منسٹر صاحب نے جو کچھ کہا ہے وہ ان کی ذاتی رائے ہے. تو ایک ڈیموکریسی میں ہوم منسٹر ہو یا ایک عام ناگرک, ہر شخص کو اپنی رائے دینے کا ایک حق ہے. تو اگر اس طور پہ انہوں نے کوئی بات کہی ہے تو وہ یہ بات کہہ سکتے ہیں, لیکن جہاں تک جموں کشمیر کے عوام کا تعلق ہے, گراؤنڈ پہ جو سچویشن ہے وہ اس سے مختلف ہے. یہ کہنا کہ ہم نے وہ کیا جو 70 سالوں میں نہیں ہوا, یہ بات تو وہ ٹھیک کہتے ہیں. 5 اگست کو جو ہوا وہ اس سے پہلے نہیں ہوا تھا. کانگریس بھی وہی کچھ کر رہی تھی, لیکن وہ آہستہ آہستہ کر رہے تھے. تو انہوں نے ایک جھٹکے میں ہی وہ سارا کچھ کیا. یعنی وہ یہ تھا کہ جموں کشمیر کے لوگوں کو کیسے ڈس امپاور کیا جائے. تو یہ بات سچ ہے, ڈس امپاورمنٹ کا پروسیس جو تھا, جو آہستہ آہستہ چل رہا تھا, وہ اس میں واقعی تیزی آئی. تو یہ تو ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. تو آج آپ ہر طرف دیکھ رہے ہیں کہ جموں کشمیر کے عوام تو کہیں انوالو ہی نہیں ہے کسی فیصلے میں, کسی پالیسی میں. پورا جموں کشمیر کا عوام چیخ رہا ہے ڈرائیو کو لے کر, زمینوں کی ایوکشن کو لے کر, اس بلڈوزر کے خلاف لوگ بول رہے ہیں. تو گراؤنڈ پہ تو وہ لوگ کوئی بھی اس کے ساتھ نہیں ہے, لیکن یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں تو پھر شاید درست کہہ رہے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں دیانتداری کی بات یہ ہے کہ آج ایلینیشن پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ سچ ہے کہ لا اینڈ آرڈر کو لے کر جو وہ کہتے ہیں اس میں سچائی ہے. آج کل پتھر نہیں پھینکے جاتے ہیں, لیکن آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ایک جمہوری ملک میں لوگوں سے پوچھنا, لوگوں سے رائے لینا, لوگوں کے الیکشن کروانا سب سے بڑی ضروری بات ہوتی ہے. 90s میں جب یہاں ہر 4 طرف ملیٹنٹ گھوم رہے تھے, تب بھی سرکار نے یہاں الیکشن کروائے تھے جب ٹی وی رکھا گیا تھا سڑک پہ. یہ الگ بات ہے کہ ووٹنگ کا پرسنٹیج کم تھا. اس کے بعد 1995 میں بھی الیکشن ہوئے 4 سال کے بعد. تو آج آپ کہہ رہے ہیں کہ حالات ٹھیک ہیں, سب کچھ گڈی ہے, 8 سال ہو گئے الیکشن نہیں کر رہے ہیں, تو کیوں نہیں کر رہے؟ تو یہ اس ایک سوال میں ہر بات کا جواب ہے. میں ایک شعر کے ساتھ, اگر آپ یہ بعد میں ریلیز کریں تو اس پہ تبصرہ کروں گا کہ ٹوٹے لبوں کا قفل تو تم کو پتہ چلے, سینے میں کتنا درد چھپائے ہوئے ہیں لوگ. محکمہ اسکول ایجوکیشن نے گزشتہ برسوں میں حاضر سروس اساتذہ کے ذریعے حاصل کی گئی پی جی ڈگریوں کی درستگی کا پتہ لگانے کے لیے ایک جامع مشق شروع کی ہے. اس سلسلے میں انتظامی محکمہ نے سینیارٹی کو ختمی شکل دینے کے لیے جموں کشمیر بھر کے اساتذہ کی پی جی ڈگری کی تفصیلات طلب کی ہے. انتظامی محکمہ نے ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر اور جموں صوبے سے کہا کہ وہ انچارج لیکچررز, ماسٹرز اور اساتذہ کے ذریعے سروس کے دوران مختلف شعبوں میں حاصل پوسٹ گریجویٹ ڈگریوں کی معلومات فراہم کرے. ادھر جموں کشمیر انتظامیہ نے تمام انتظامی سیکرٹریوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ سوشل میڈیا نیٹ ورکس کی نگرانی کرے تاکہ ایسے ملازمین کی نشاندہی کی جا سکے جو سرکاری پالیسیوں پر ناگوار تبصرے کرتے ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ چیف سیکرٹری اے کے مہتا نے ایک روز قبل ایک میٹنگ میں جنرل ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ کو اس سلسلے میں ایک ضروری سرکولر جاری کرنے کی ہدایت دی, جس دوران کہا گیا ہے کہ کچھ سرکاری ملازمین حکومتی پالیسیوں اور کامیابیوں پر تنقید کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ناگوار تبصرے کر رہے ہیں. اے کے مہتا نے تمام انتظامی سیکرٹریوں کو ہدایت دی کہ وہ سوشل میڈیا نیٹ ورکس کی باقاعدگی سے نگرانی کرے اور جی اے ڈی کو اس حوالے سے مطالعہ کرنے کے علاوہ ان ملازمین کو نوٹس جاری کرے. ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ متعلقہ ضلع مجسٹریٹس نے تمام ضلع اور سیکٹر افسران کو فوری پیغامات بھیجے اور انہیں ہدایت دی کہ وہ اپنے ماتحت عملے کو اس معاملے سے آگاہ کرے اور ایسے تمام ملازمین کی نشاندہی کو جلد یقینی
बनाया जाए। नाजरीन, खबरनामा जारी रहेगा। यहाँ पे छोटा सा तिजारती वक्फा।